السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کس طرح ٹک ٹاک اور دوسرے سنیک ویڈیو کی چکر میں لوگ پاکستان کے تاریخی مقامات کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ دوستو، اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیجئے۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے بادشاہی مسجد میں جو کام سر انجام دیا جا رہا ہے، آج جہاں پر جس کو دیکھیں وہ ٹک ٹاک اور سنیک ویڈیو کے چکر میں کہیں پہ بھی کوئی بھی غلط کام کر دیتا ہے۔ دوستو، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان اور لاہور کا تاریخی مقام جسے ہم بادشاہی مسجد کے نام سے جانتے ہیں، وہاں پر ویڈیو ریکارڈ کرنے کے چکر میں کس طرح کے کام سر انجام دیے جا رہے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ لڑکیاں جو تصاویر لے رہی ہیں اور دوسرے لوگ انہیں دیکھ رہے ہیں، کس طرح کی حرکت یہاں پر سر انجام دی جا رہی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، اس طرح کے لوگ جو کہ تاریخی مقامات پر جا کر اپنی پبلسٹی حاصل کرنے کے لیے وہاں کی جگہ کا تقدس پامال کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ دوستو، ٹک ٹاک کے چکر میں جس طرح سے پاکستانی معاشرے کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اب یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہی۔